अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। हुकूमत ने बिलाखिर अपना आईनी तरमीम का मुसवदा पेश कर दिया। ये मुसवदा आईनी तरमीम पर मुशावरत के लिए कौमी असम्बली की खसूसी कमेटी में पेश किया गया, जिसका आज इजलास हुआ। कमेटी में आईनी तरमीम पर तो कोई इतफाक ना हुआ और डेडलॉक ताहाल बरकरार है। अब इजलास कल दोपहर 12 बजे दोबारा तलब किया गया है। चेयरमैन खसूसी कमेटी खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत इजलास में नून लीग, JUI फजलुर रहमान, पीपल्स पार्टी और PTI के नुमाइंदे शरीक हुए। इजलास में हुकूमत की जानिब से वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने आईनी तरमीम का जो मसवदा है वो कमेटी के सामने रखा। कमेटी इजलास के बाद JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का यह कहना था कि हुकूमत ने पहली मरतबा अपना ड्राफ्ट शेयर किया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से जो तजावीज़ आई वो भी इजलास में शेयर की गई। जो तजावीज़ JUI की थी वो भी यहाँ ज़ेर बहस आई। कोशिश है इत्तफाक़ राय पैदा किया जाए। अभी कुछ कह नहीं सकते कि कब तक इत्तफाक़ राय हो जाएगा। हुकूमत ने आज पहली मरतबा अपना ड्राफ्ट जो है वो हमारे साथ शेयर किया है और अब इसके बाद बातचीत शुरू होगी गवर्नमेंट साइड के साथ हमारी, और देखते हैं फिर बात कहाँ तक पहुँचती है। JUI पीपल्स पार्टी बातचीत करेगी आपस में, वो कोशिश करेंगे कि एक ड्राफ्ट पर इत्तेफाक हो, फिर वो अपना ड्राफ्ट जो है अपनी इत्तेहादी मुस्लिम लीग के साथ शेयर करेंगे और हम अपोजिशन की PTI के साथ शेयर करेंगे ताकि एक कॉन्सेंसस हासिल हो। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना है कि पीपल्स पार्टी ने अपना ड्राफ्ट भी कमेटी में पेश किया और हुकूमत के पास नंबर्स पूरे हैं, ताहम तमाम जमातों से फिर भी हम मुशावरत चाहते हैं। उनका ये कहना था कि PTI तरामीम के वक्त मांग रही है और धमकियां भी दे रही है, लिहाजा इन्हें एक मौक़िफ़ पर आना होगा। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का ये कहना था कि हमने अपनी और बार बॉडीज़ की तजावीज़ सामने रखी हैं। उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान ने भी एक मसवदा अभी तक अपना नहीं दिया। PTI ने मसवदा देखने के वक्त मांगा है लेकिन राय नहीं दी। टाइम दिया है कि हम एग्जामिन करके दोबारा वापस आते हैं। उन्होंने आज कोई राय नहीं दी अपनी। पिछली दफ़ा भी यही था कि हमने उन्हें बार बार कहते हैं कि आप अपनी राय दें। मैंने तो आज जमीयत उलमा इस्लाम से भी कहा है कि आप अपना ड्राफ्ट शेयर करें हम, और जिसने वोट करना है पार्टी की हदायत के बरक्स उसको पता है कि आइन में उसके तरीक़ेकार क्या है। ये पहली दफ़ा नहीं होगा कि वोट जो है वो कहीं बांध के किसी से करवाना। अब दूसरी तरफ हुकूमती मुसवदे की तफसीलात तो जो है वो ताहाल सामने नहीं आ सकी। ताहम मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आईनी तरमीम से मुतालिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक मुसवदा सामने आया और इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आइन के आर्टिकल 175A और 199 में तरमीम की तजवीज़ पेश की है, जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से वफाकी आइनी अदालत के क़याम के अलावा 4 सूबाई आइनी अदालतों के क़याम की तजवीज़ भी दी गई है। अब दूसरी तरफ जो चीफ जस्टिस है काजी फायज ईसा, उनकी रिटायरमेंट का मामला है, उस पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने आज फुल कोर्ट रेफरेंस का एक नोटिस तो जारी किया है। इस नोटिस के मुताबिक फुल कोर्ट रेफरेंस का इनेकाद 25 अक्टूबर को सुबह 10:30 बजे होगा। साथ ही साथ चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट के बार के जो अलविदाई अशाया है वहां पर भी जो है वो उनको दावत आई है। आईनी कमेटी पर मुशावरत के लिए जो कौमी असम्बली की अब खसूसी कमेटी है, इसका इजलास अब कल फिर से होना है। कल से फिर ये सियासी जमातें बैठेंगी और देखेंगी कि क्या इत्तफाक राय हो सकता है या नहीं, लेकिन ये डेडलॉक अभी भी बरकरार है। अब साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी सियासी कमेटी ने एक बार फिर 15 अक्टूबर को डी चौक में इस्लामाबाद में एहतजाज करने का ऐलान भी कर दिया है। आज एक हंगामी इजलास हुआ जिसके बाद सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास तकरम की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया और इस एलामिया में कहा गया कि तहरीक इंसाफ डी चौक में भरपूर एहतजाज करेगी और कारकुनों को इस हवाले से तैयारियों का भी कह दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज आईनी तरमीम पर मुशावरत के लिए कौमी असम्बली की खसूसी कमेटी के इजलास में शिरकत तो की, लेकिन साथ ही साथ साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का यह कहना है कि आईनी तरमीम के लिए उनके अरकान कौमी असम्बली को 20-20 करोड़ की पेशकशें की जा रही हैं। उनका यह भी कहना था कि हम अदलिया पर किसी को हमला नहीं करने देंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा हामिद डोगर ने इस बात की तस्दीक की थी कि हुकूमत ने मुजवज़ा आईनी तरमीम का जो ड्राफ्ट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि
پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈرافٹ میں بالکل وضاحت ہے جبکہ اور وہ واضح ہے، جبکہ حکومت کا جو ڈرافٹ ہے اس کے اندر ابہام موجود ہے۔ دوسری طرف چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان کا یہ کہنا ہے کہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ہمارے پاس کوئی ایسا ڈرافٹ ابھی تک نہیں آیا جس سے ہم فائنل سمجھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ممکنہ آئینی ترمیم کا جو مسودہ ہے اسے عام کرنے اور عوامی رائے لینے کا حکم دینے کی جو درخواست ہے اس کے قابل سماعت ہونے پر بھی فیصلہ محفوظ کر لیا، جبکہ اسی طرح کی ایک درخواست جو تھی وہ پشاور ہائی کورٹ میں تھی جہاں پر مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف دائر درخواستوں پر لارجر بینچ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب آئینی ترمیم کا جو معاملہ ہے اس پر چیزیں کس طرح سے آگے بڑھیں گی؟ آج جو خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں ابھی تک ڈیڈ لاک تو برقرار ہے، لیکن کیا یہ ڈیڈ لاک جو ہے وہ اتفاق رائے میں بدل سکتا ہے یا نہیں، یہ دیکھنا ہوگا۔ تمام جماعتیں جو ہے وہ آج کے اجلاس میں آئیں اور آج جو اجلاس ہوا اس میں اہم بات یہ تھی کہ حکومت کی طرف سے جو مسودہ جس کے حوالے سے اپوزیشن کی جماعتوں کا خاص طور پر مولانا فضل الرحمان کا یہ کہنا تھا کہ وہ مسودہ سامنے نہیں آ رہا، تو اب کیا اس مسودے پر کوئی اتفاق کی صورت نکل سکتی ہے یا نہیں؟ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب اس وقت میرے موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں۔ بلاول بھٹو صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بلاول بھٹو صاحب، سب سے پہلے تو جو آج آئینی کمیٹی کا اجلاس ہوا آپ بھی وہاں پر گئے، کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کوئی امید رکھی جانی چاہیے کہ اتفاق رائے ہو جائے گا، کنسنسس ڈیولپ ہو جائے گا پولیٹیکل پارٹیز میں؟ السلام علیکم، آپ کا بہت شکریہ۔ ضرور امید تو ہمیں رکھنا چاہیے، یہی تو سیاسی جماعتوں کا کام ہے، یہی سیاست کی مقصد ہی ہوتا ہے کہ آپ کنسنسس بنا کے مسائل کا حل نکالیں، اور میں بالکل پر امید ہوں کہ وہ کنسنسس انشاءاللہ تعالی ہم بنا سکیں گے۔ اچھا، لیکن آج جو آپ کو ابھی تک رسپانس ملا ہے ان سیاسی جماعتوں سے، یہ مسودے اور ڈرافٹ شیئر ہوئے ہیں، وہ کیسا ہے؟ وہ آپ کو لگتا ہے حوصلہ افزا ہے؟ جہاں تک اے یو آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈرافٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ڈرافٹ کے درمیان اتنا بڑا فاصلہ نہیں ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالی اگر محنت کرتے ہیں، مل کے کام کرتے ہیں، تو امید ہے کہ ہم ایک ڈاکیومنٹ بنا سکتے ہیں۔ وہ ابتدائی قدم ہوگا، فرسٹ سٹیپ ہوگا، جس سے انشاءاللہ تعالی ہم آگے بڑھ کے سیاسی جماعتوں کا ایک آرڈر کنسنسس بنا سکیں گے۔ وہ ہمارا تھرڈ آپشن ہے، اور اسی آپشن کے لیے میں پورا کوشش اور محنت کر رہا ہوں۔ اچھا، لیکن ایسا کیوں ہے کہ آپ کا ڈرافٹ تھوڑا مختلف ہے؟ حکومت کا ڈرافٹ تو ابھی تک ہمارے پاس کوئی ایسی تفصیلات نہیں آئیں، لیکن پیپلز پارٹی کے ڈرافٹ کے حوالے سے کچھ باتیں سامنے آئی ہیں، تو لگ یہ رہا ہے کہ آپ کا ڈرافٹ حکومتی ڈرافٹ سے مختلف ہے، ایسا کیوں ہے؟ ایسے اس لیے ہے کہ جس ڈرافٹ کا جو پیپلز پارٹی اپنی پیپلز پارٹی کی ڈرافٹ کہتی ہے، یہ بہت پہلے سے تیار کیا گیا، اور اس کو ہم نے پہلے سے حکومت کے ساتھ بھی شیئر کیا، اور اس کے بعد ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ شیئر کیا، اور جو حکومت کی اپنی ڈرافٹ ہے، اور اس نے obviously 100% میرے باتیں نہیں مانے، اگر ہمارا کچھ پوائنٹس انہوں نے اپنے ڈرافٹ میں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے کمپوننٹس شامل کیے ہیں۔ آج کا جو کمیٹی میٹنگ ہوا جس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ڈرافٹ پیش کیا، اسی میٹنگ میں حکومت کا وزیر قانون نے اپنا حکومت کی ڈرافٹ جہاں تک کہ جوڈیشری میں ریفارم کی سوالات ہیں، وہ سارے نقطے سامنے رکھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت کا کنسلٹیو پروسیس لیگل کمیونٹی، بار کاؤنسل اور ان کے سارے نمائندے کے ساتھ چلتے آ رہا ہے، اس کی ان لائٹ آف دیٹ کنورسیشن انہوں نے ان کے ریکمنڈیشنز بھی سامنے لے کر آئے ہیں۔ اچھا، سیاسی حکومت پیپلز پارٹی کو اور جے یو آئی کو یہ اسپیس دے رہے ہیں، سیاسی جماعتوں کو بھی اسپیس دے رہی ہے کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس بنا کے آگے بڑھیں۔ پھر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہم اسی
راستہ کو اپنا کے اس کو الٹیمیٹلی. اچھا آپ کے ڈرافٹ کے حوالے سے آج میڈیا میں یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ آپ نے ایک آئینی عدالت, کیونکہ مین تو یہ وہ معاملہ ہے جس پر سب سے زیادہ بحث ہے, تو آپ نے ساتھ ہی یہ تجویز دی ہے کہ صوبوں میں بھی صوبائی آئینی عدالتوں کو بھی بنایا جائے. یہ تجویز پیپلز پارٹی کی کیوں ہے؟ تو پاکستان پیپلز پارٹی کا اوریجنل پروپوزل یہی تھا کہ اگر ہم آئینی عدالت بنا رہے ہیں تو یہ آئینی عدالت وفاقی سطح پہ بھی ہو اور صوبائی سطح پہ بھی ہو. ہم وفاقی عدالت تو چاہ رہے ہیں کہ سارے صوبے کی ایکول نمائندگی ہو اور کافی سارے ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہ رہے ہیں اس سے. اور ایک ایشو جو ہم ایڈریس کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ پاکستان کی نظام میں پاکستان کی عوام کو وہ انصاف نہیں ملتا, وہ فوری اور جلدی انصاف نہیں ملتا, ان کو سالوں سال انتظار کرنا پڑتا ہے. مجھے باضابطہ خود 50 سال اپنے نانا کا کیس میں انتظار کرنا پڑا, اور اس کی وجوہات ہیں. ایک یہ کہ وفاقی سطح پہ جو آئینی یا سیاسی کیسز ہیں, جبکہ وہ تعداد ان کا کم ہے, وہ سپیس اور ٹائم زیادہ لیتے ہیں اور کی ٹینشن اس پہ زیادہ چل جاتے ہیں, اور جو عام سے کیسز ہیں وہ رہ جاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ وفاقی سطح پہ اتنے سارے پینڈنگ کیسز ہیں, اور وہ ایک وجہ بنتا ہے کہ ہم وفاق میں صوبائی عدالت بنانا چاہتے ہیں. اس سے زیادہ پینڈنسی کا بیک لاگ ہمارا ہائی کورٹس میں ہے. جو لوور جوڈیشری ہے, that is where the wheels of justice grind the slowest. اگر ہم اوپر وفاقی عدالت بنا رہے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ پہلے دن سے موقف رہا ہے کہ اب ساتھ ساتھ صوبائی سطح پہ جو فنڈامنٹل رائٹس کے ایشوز ہیں, 99 کے مطابق آپ کے جو کانسٹیٹیوشنل ایشوز ہے اس کے لیے ایک باقاعدہ اسپیسیفک عدالت بنے, اور وہ صرف وہ کام دے کے, اور جو آپ کے کرمنل اور عام سے کیسز ہے وہ دوسرا عدالت دے کے. اس طریقے سے بائیفیکیشن آف کام ہوگا اور راتوں رات 50% میں ایک فرق محسوس ہوگا, اور عام آدمی یہ کہہ سکے گا, لائرز یہ کہہ سکیں گے, ان کے کلائنٹس یہ کہہ سکیں گے کہ ہم جلدی اور فوری انصاف کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں. اس پوائنٹ پہ مسلم لیگ نواز کا کنسنسس نہیں بنا, وفاقی سطح پہ مانے اور وہ بائی سطح پہ راضی نہیں تھے, اور یہی وجہ ہے کہ ان کی ڈرافٹ میں وفاقی تو عدالت کا ذکر ہے, صوبائی سطح پہ انہوں نے اس ایشو کو نہیں. لیکن مجھے بتائیے, کیونکہ آپ بھی لاء کے اسٹوڈنٹ رہے ہیں, کیا اس سے ایک پیرالل سسٹم آف جوڈیشری نہیں کھڑا ہو جائے گا؟ ایک سٹرکچر آپ کے پاس آلریڈی موجود ہے, اس کے ساتھ آپ ایک پیرالل سٹرکچر جو ہے وہ کھڑا کر رہے ہیں. میں نہیں سمجھتا ہوں اس سے کوئی کمزوری ہوتا ہے یا کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے. 18ویں ترمیم کا پورا جو مقصد ہے وہ ڈیولوشن اور ڈسپرسمنٹ آف پاورز ہے. اچھا, وہ ایک ایسا ترمیم ہم لے کر آئے جس سے ہم نے کسی ایک جگہ میں پاورز کو کانسنٹریٹ نہیں ہونے دیا. کب وہ صدر پاکستان کے جو اختیارات تھے وہ ڈیوالو ہوئے یا وزیر اعظم کے پاس یا پارلیمان کے پاس, تو وفاق کے رسپانسبلٹیز تھے وہ ہم نے کچھ وفاق کے پاس چھوڑے, کچھ ہم نے صوبائی سطح پہ ڈیوالو کیا, اور ویسا ہی ارادہ تھا, طے شدہ تھا. 2006 پہ تمام سیاسی جماعتوں نے پاکستان کی تاریخ کو دیکھ کے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے اسی قسم کی ریفارم عدالت میں لے کر آنا ہے. اچھا, آپ اگر پارلیمان کو دیکھیں تو وہاں ہمارا نیشنل اسمبلی بھی ہے اور سینٹ آف پاکستان بھی ہے. سینٹ آف پاکستان وفاق کا نمائندگی کرتے ہیں, برابری کی بنیاد پہ نمائندگی ہے. نیشنل اسمبلی کی اپنا کوئی یہ نہیں کہتا کہ آپ نے دو ادارے کھڑے کیے ہیں ساتھ ساتھ. یہ بھی نہیں کہتا کہ کسی نے سینٹ کو نیشنل اسمبلی کے اوپر یا کسی نے نیشنل اسمبلی کو سینٹ کے اوپر ڈالا. کوئی سب مانتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ یہ نظام کی بہتری کے لیے تھا, وفاق کی مضبوطی کے لیے تھا, اور اس کا فائدہ ہوا. ایسے ہی ڈویژن آف پاور از اے گڈ تھنگ, ڈیلیگیشن آف ریسپانسبلٹی از اے گڈ تھنگ.
bifurcation of responsibility is a good thing. If you have a dedicated court that is only focused on constitutional issues, تو اس کورٹ کا کام ہی یہ ہوگا کہ انشور کرے کہ آئین پہ عمل درآمد ہو رہا ہو, انسانی حقوق کا تحفظ ہو رہا ہو. اور جو اس کام کے لیے ہم سب سمجھتے ہیں کہ یہ عدالتیں بیٹھے ہیں, وہ عام کیسز میں انصاف دلوانا, وہ قتل کے کیس, وہ چوری کا کیس, وہ ڈکیتی کے کیس, وہ بھی کام ہو رہا ہوگا. یہ جو ایک پرسپشن ہے کہ یہ ایک سپر کورٹ جو ہے وہ بنا دی جائے گی, جو سارے ایسے میٹرز جو کہ سپر اگر کوئی ہے اس وقت وہ صرف سپر چیف جسٹس ہے, سپر عدالت ہے. وہ 5 صاحب بیٹھ کے, ملوز بیٹھ کے وزیر اعظم کو گھر بھیج سکتے ہیں. وہ ایک شخص بیٹھ کے اپنا قدم سے آئین تبدیل کر سکتے ہیں. ہم تو جو منتخب ہو کے اتنے بڑے بڑے تعداد میں ادھر بیٹھے ہیں نیشنل اسمبلی میں, ہم تو دیکھنے کے لیے ہیں, مار کھانے کے لیے بیٹھے ہیں. اب ہمیں تخت دار پہ لٹکا دے, ایک کے بعد ایک حکومتیں فارغ کر دے. آپ آئین توڑے, اب دوسرے کو نہ صرف اجازت دے آئین توڑے, آپ خود آئین توڑنا شروع کر دے, اور ہم خاموش اپنے ہاتھ پہ بیٹھے رہیں, کچھ کرے نا. یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے. سر پرسپشن تو یہ ہے کہ پھر جو کورٹ کی اصل پاورز ہیں وہ چلی جائیں گی اس کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں, اور یہ جو کورٹ ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, جسے سپوزڈلی پاکستان کی سب سے بڑی عدالت بننا ہے, یہ جو ہے وہ صرف سول میٹرز اور یہ کرمنل میٹرز تک جو ہے وہ محدود کہہ سکتے ہیں. سول اور کرمنل میٹرز ایک صرف والی کام ہے سر. یہ تو isn't this the right of every پاکستانی کہ آپ کی اگر قتل ہو, دہشت گردی کا واقعہ ہو, چوری ہو, ڈکیتی ہو, ان کو انصاف ملے. اگر سپریم کورٹ نے یہ کام نہیں کرنا ہے تو پھر کہہ دیں کہ ہم نے کرمنل میٹرز کو نہیں دیکھنا ہے, ہم نے صرف یہ کام کرنا. یہ کام جو ہم آئینی کام کہتے ہیں, جو ہم سیاسی کام کہتے ہیں, ویسے ان کا کام کبھی تھا ہی نہیں. 199 کے مطابق یہ پاورز تو ہائی کورٹ کے پاس تھے. 184 کا سو موٹو تو ریئر انسٹنس کی کام تھا. آپ کی جو بنیادی حقوق کو خطرہ تھا, اس کو بنیادی حقوق کو اور آئین کو تحفظ کرنے کے لیے استعمال ہونا تھا, مگر یہ تحفظ دینے کے بجائے یہ استعمال ہوا وزیر اعظم کو ہٹانے میں, 58(2)B پہ تبدیل کرنے میں. تو یہ جو اصل پاور کی آپ بات کر رہے ہو, ہم صرف غیر جمہوری پاور, غیر آئینی پاور سپریم کورٹ سے یا آئینی کورٹ میں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آئین سپریم ہو, تو آئین کی ڈیفینیشن دینے والے ہیں وہ اپنا ذمہ داری اپنائیں, وہ ڈیفینیشن دے, وہ اپنا ترمیم سازی خود نہ کرے, اور وہ ہر قیمت کسی کوئی آئین کو نہ توڑے. تو یہ آج کا اسٹیٹڈ مشن نہیں ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نہ صرف ہم نے ایک دفعہ 2006 میں کہا اور بھول چکا, یہ 2024 میں میرے منشور کا حصہ ہے. 2023 اگست کی آل پارٹی, ناٹ آل پارٹی, یہ سول سوسائٹی کی جو اسلام آباد جو ان کا کانفرنس ہوا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی 2 کے حوالے سے, اس کا بھی کمپوننٹ تھا. یہ ہمارا مطالبہ رہا ہے, اور یہ ہمارا جمہوری اور آئینی مطالبہ رہا ہے. کوشش یہ ہے اس دفعہ کر کے دیکھا. Are you still چیئرمین صاحب, are you still following a deadline? کوئی ایک سیٹ ڈیٹ ہے جس سے پہلے آپ چاہتے ہیں کہ یہ آئینی ترمیم ہو جائے؟ جیسے ہی کنسنسس ہو کہ آئینی ترمیم کو ہونا چاہیے, آف کورس حکومت کا یہ ضرور سوچ ہوگا کہ جیسے ان کے نمبرز پورے ہو, مگر میں ابھی تک اس پوائنٹ پہ کامیاب ہوا ہوں ان کو قائل کرنے پہ کہ آپ کے نمبرز اپنی جگہ پورا ہوں گے, بٹ ضرور پولیٹیکل کنسنسس بنانے سے بہتر آئین سازی ہوتا ہے. اچھا, تو آج تو آپ نے جو بات کی, آپ نے کہا کہ آپ کے نمبرز پورے ہو گئے ہیں, تو یہ کیسے ہوا ہے؟ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ اصل مسئلہ ہی نمبرز کا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس لیے کہ آرٹیکل 63A کا غیر آئینی ڈیفینیشن دیا گیا تھا, تو اس کی وجہ سے پہلے حکومت اپنے طور پہ 63A کی غلط فیصلے موجود ہونے کے وقت شاید مشکلات کا سامنا تھا نمبرز کا,
جس کانفیڈنس کے ساتھ وزیر قانون آج بات کر رہا تھا اس سے اندازہ ہے کہ ان کا نمبرز پورے ہوں گے. بٹ جو ہمارا زور ہے, جو ہمارا موقف ہے, جو ہمارا پوزیشن ہے وہ یہ کہ ہمیں پولیٹیکل پارٹیز کی کنسنسس کے تھرو یہ کرنا چاہیے. ماضی میں بھی یہ کیا ہے, اور آج کا میرا مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات کے بعد میں پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہم ایسا کوئی کنسنسس بنا سکیں گے جس سے ہم کامیاب ہو کے یہ آئیں. اور یہ ذرا مولانا فضل الرحمان کا ایشو اس کے ساتھ کیا ہے؟ بیک اینڈ فورتھ ہم ملاقاتیں دیکھ رہے ہیں, پی ٹی آئی کا وفد ملتا ہے, آپ کی بھی ملاقات ہوئی ہے, تو کیا مولانا فضل الرحمان کا مین جو کنسرن ہے یا ان کے جو تحفظات کیا تحفظات کیا ہیں اس کے حوالے سے, آئینی ترمیم کے حوالے سے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو آئین دیا. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی ٹریجری بینچز پہ تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت اپوزیشن بینچز پہ تھے, اپوزیشن بھی کیا اور سرزمین پہ آئین کو اس کا پہلے جمہوری وفاقی اسلامی آئین بھی بنا کے دی. اچھا, تو آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کا جو موجودہ سیاسی جماعتیں ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور JUIF سب سے زیادہ ایک تعلق ہے, ایک رشتہ ہے ہمارا ملکی آئین کے ساتھ, اور اسی سیریسنس کے ساتھ ہم ایک دوسرے سے سیاسی طور پہ انگیجڈ ہیں, اور نیگوشیشنز تو دونوں جماعتوں کے درمیان ہوتے ہیں, وہ ٹی وی چینلز کے تھرو تو نہیں ہوتے, مگر میں اتنا آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ جو بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی کنسرنز ہوں گے, ہمارا پورا کوشش ہوگا کہ ان کنسرنز کو ہم ایڈریس کریں. نہیں, وہ آپ کو لگتا ہے مان جائیں گے, ہی ول کم اراؤنڈ ٹو سپورٹ یہ کانسٹیٹیوشنل پیکج جو ہے؟ نیگوشیشن میں ہم سب کو فلیکسیبلٹی دکھانا پڑتا ہے. If you actually want to form a consensus, then you have to understand where each other are coming from and make a full-out effort to do so. And I have full confidence that Maulana Fazl Rahman Sahab وہ proper consensus بنانے کے لیے تیار ہیں, and I know that میں بھی تیار ہوں وہ proper consensus بنانے کے لیے. تو I'm quite hopeful کہ انشاءاللہ تعالی ہم محنت کر رہے ہیں اور اس محنت کا پھل بھی ملے گا. اچھا, اور ویسے چیئرمین صاحب, بہت سارے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یہ آئینی ترمیم والے معاملے کو لے کر حکومت سے زیادہ آپ متحرک ہیں یا ایکٹیو ہیں, ایسا کیوں ہے؟ ایسا ویسے ہے نہیں, سب سیاسی جماعتوں کا پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی جوائنٹ وینچر ہے چارٹر آف ڈیموکریسی. ٹھیک ہے, کل میاں محمد نواز شریف صاحب سے ملا تھا یہاں بعد میں, اور اگر شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی دستخط ہے تو اس کے ساتھ ساتھ محمد نواز شریف صاحب کا بھی دستخط ہے. میں ضرور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا ہوں, تو اپنی والدہ کا نامکمل مشن کو مکمل کرنے کے لیے میں پورا محنت کروں گا, پورا کوشش کروں گا, اور وہ نظر بھی آئے گا. مگر اس کا یہ نہیں مطلب کہ دوسرے سیاسی جماعتوں یا دوسرے سیاستدانوں کا یا دوسرے پارٹیز کا کوئی کمی ہے, وہ بھی اپنی کوشش کرتے ہیں. اس وقت حکومت وقت نے جو اسپیس دیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعتیں اسلام کی اگر کنسنسس ڈاکیومنٹ پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس بن سکتا ہے تو وہ ہمیں وہ اسپیس دے رہے ہیں کہ وہ کنسنسس بنا کے دکھائیں. اچھا, اور اب ہمیں وہ اسپیس. آپ نے میاں صاحب کا ذکر کیا, میاں نواز شریف سے آپ کی کل ملاقات ہوئی ہے, تو میڈیا میں کچھ رپورٹ ہوا کہ فوجی عدالتوں پر کوئی بات ہوئی ہے. ملاقات ویسے کیسی رہی آپ کی اور کیا بات ہوئی ان سے؟ ہمارا ملاقات بہت ہی رہا. صاحب اس ملک کا وہ واحد آدمی ہے جو
3 दफा वजीर आजम रहा है, सूबा का वजीर आला रहा है, वजीर रहा है, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ रहा है। मैं इनके एक्सपीरियंस से काफी कुछ सीख सकता हूँ। और जबकि ये जिस मेहनत पे हम इस वक्त सब लगे हुए हैं, हाँ। एक हम दोनों जमातों की लेगेसी की बात है। ठीक, राइट, बहुत जो हमने आपस में तय किया था, अगर हम मिलके वो जो काम हमसे माजी में रह गया था अब कर सकते हैं, तो यकीनन एक सियासी कामयाबी भी होगा और मुल्क की निजाम। अच्छा, ठीक, राइट, बहुत शुक्रिया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन हमारे साथ मौजूद थे और आईनी तरमीम वाले मामले पर उन्होंने काफी डिटेल में बात की, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है और आज जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुसव्वदा है उस हवाले से भी उन्होंने बात की। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आते हैं तो कुछ और खबरों पर बात होगी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज जो आईनी तरमीम के हवाले से खुसूसी कमेटी है उस कमेटी के इजलास में भी शिरकत की और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल भी दे दी है 15 अक्टूबर को डी चौक में। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़े मामलात हैं और अभी इस आईनी तरमीम के हवाले से क्या मौक़िफ़ है उस पर बात करने के लिए अली मोहम्मद खान साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अली मोहम्मद खान साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो आज खुसूसी कमेटी में बात हुई है, मुसव्वदा अब आप तक पहुंच गया है, क्या आपको लगता है कोई इत्तेफाक राय का कोई रास्ता निकल सकता है या कोई सियासी जमातें बैठे तो वो देख सकती हैं कि कोई एक ऐसा कंसेंसस हो जाए या एक ड्राफ्ट पर जो है वो बात हो जाए, मुत्तफिक हो जाए सब? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया रहमान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अंग्रेजी में कहते हैं कि देयर इज अ विल देयर इज अ वे। अगर नेक नियति हो, मकसद नेक हो तो अल्लाह रास्ता दे देता है, लेकिन अगर नियत में फतूर हो तो वही अल्लाह फिर रास्ता बंद भी करता है। जिस तरीके से इस आईनी तरामीम को प्रोसेस किया गया है, इसको फोर्स किया गया है और इसको आगे ले जाने के लिए जो एक इंजन यूज किया जा रहा है, जो एक ताकत के बलबूते पे लोगों को तोड़ा जा रहा है, अभी तक कोई खास कामयाबी नहीं मिली। मैं बिलावल साहब को सुन रहा था आपके इंटरव्यू में, बाकी बातें अपनी जगह, उनका अपना मौक़िफ़ है, मैं एहतराम करता हूं, लेकिन मुझे एक चीज सुन के बड़ा दुख हुआ जब आपने मोहतरम बिलावल साहब से, जो चेयरमैन है पीपल्स पार्टी के और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के बेटे हैं, उनसे जब आपने ये पूछा कि नंबर्स क्या पूरे हो गए हैं, तो उन्होंने आर्टिकल 63A की बात की। तो उसका तो फिर मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी जिसकी तारीख रही है बीबी शहीद के जमाने से कि उनके तो हमेशा बंदे तोड़े जाते रहे, उनके खिलाफ तो उसामा बिन लादेन का पैसा यूज होता रहा, उनके खिलाफ तो ऑपरेशन मिडनाइट जकॉल होता रहा और उनके खिलाफ तो IGI बनाई जाती रही, जिन लोगों ने बनाई आपको पता है। लेकिन आज वही पीपल्स पार्टी इस बात पे खुशियां मना रही है कि उनके नंबर्स कैसे पूरे हो गए। क्या नए मेंबर पीपल पार्टी के आ गए, क्या नए मेंबर नून लीग के आ गए, या आपको किसी ने लारा दिया है कि तहरीक इंसाफ या मौलाना साहब की जमात के लोग तोड़ के, तो जब आप तोड़ के आइन बनाएंगे तो आप तो जोड़ने की बात कर रहे हैं। बिलावल साहब, आप तो कंसेंसस की बात, तो ये कैसा कंसेंसस है जिसमें मुखालिफ जमात के लोगों को उठाना, ब्लैकमेल करना, उनके प्लाजे गिराना, उनके घर गिराना, उनके घर की खवातीन को उठाना, उनकी बच्चियों को उठाना, उनकी माँ के, अगर आप आईनी तरामीम कर रहे हैं, मैं एक लफ्ज कहने की जसारत कर रहा हूं बिलावल साहब, अच्छा, ये सब कुछ हो सकता है। ये आईनी तरामीम नहीं, ये आईनी तकसीम है और सबको पता है कि ये आईनी तरामीम को जो आप सबको जोश चढ़ा है वो इसलिए चढ़ा है कि इस वक्त आपकी फॉर्म 47 की हुकूमत को एक जगह से खतरा है, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, कि अगर मौजूदा मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के जाने के बाद कोई और चीफ जस्टिस आते हैं और अगर 184(3) जिससे बड़ी तकलीफ है बिलावल साहब को, हालांकि ज्यादा तकलीफ
मियां शहबाज शरीफ साहब को होनी चाहिए। अगर वो 184(3) की पिटिशन इस सुप्रीम कोर्ट से उठा ली जाती है तो खतरा है कि ये हुकूमत के घर ना चली जाए। तो हुकूमत को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पूरे निजाम को मुनहदम कर दो, अपने मकसद के लिए पाकिस्तान के अदल के निजाम के साथ खिलवाड़ कर दो। अब ये कह रहे हैं, देखिए जो आईनी अदालत वाला मामला है जी, देखिए जो आईनी अदालत वाला मामला है वो कह रहे हैं कि हम अदालतों पर ना सिर्फ चाह रहे हैं कि विफाक में बने, बल्कि आज तो उन्होंने कहा है कि सूबाई भी बना दें। और ये जो सारे मैटर्स हैं 199 वाले भी, आप क्योंकि खुद वकील हैं, तो ये सारे के सारे वो आईनी अदालत देखें, ना कि जो रेगुलर कोर्ट्स हैं वो देखें। ये वर्केबल है सोल्यूशन ये वाला आपके ख्याल में? देखिए मैं इस पे दो बातें करूंगा। आपने कहा मैं वकील हूं, मैं तालिब इल्म हूं, कानून का अदना सा तालिब इल्म हूं। इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस को अगर आप देखें, इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस को जी, वो शख्स जिसके बारे में सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर होता, लेकिन मेरे बाद नबूवत का दरवाजा बंद है। इतनी बड़ी शख्सियत, लेकिन वो काजी कुजात के सामने जब वो खुद अमीरुल मोमिनीन थे वो खड़े हो जाते थे। तो ये होता है काजी अल सुल्तान का कॉन्सेप्ट। पूछ लीजिए किसी इस्लामिक जुरिस से कि हमारे दीन में कॉन्सेप्ट क्या है। मुल्क का सुल्तान, मुल्क का मतलकुल अनान, जो भी हुक्मरान है वो काजी के सामने खड़ा होगा। काजी अल सुल्तान का कॉन्सेप्ट है। और अगर हम जिस एंग्लो सेक्शन लॉ को फॉलो करते हैं, जो बिलावल साहब ने भी शायद पढ़ा है और मैं भी छोटा सा वकील हूं उसका, उसमें भी कॉन्सेप्ट ये है कि ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स है, अदलिया है, इंतजामिया और मुकन्नना है। कोई किसी के पैराफर्नेलिया में इंटरफेरेंस नहीं करेगा। अगर कभी आपने ये जो ट्राइकोटमी उसको छेड़ा, अगर आपने इंतजामिया को कमजोर किया, अगर आपने पार्लियामान को कमजोर, या आपने अगर ज्यूरिस्प्रूडेंस के सबसे बड़े इंटरप्रेटर आपने सुप्रीम कोर्ट को कमजोर किया, तो आप उस बैलेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को छेड़ देंगे जो इन्हीं के नाना ने बनाया था। तो आज मैं ये जरूर आपको कहना चाहूंगा, ये बात की जाती है कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स की, कहने में बड़ी मजेदार बात कानून को लगती है, लेकिन इसके पीछे मकसद क्या है। देखें मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल देता हूं। जब आपने एक आईनी अदालत बना दी तो ये तो चीफ जस्टिस साहब महज एक ब्यूरोक्रेट टाइप माज़अल्लाह कुर्सी बन जाएगी। आपने सिविल क्रिमिनल केसेस डील करने हैं और वो जिधर मैटर करता है, जिधर सारा बटर पड़ा हुआ है वो उधर जाए। अच्छा मुझे एक बात बताइए रहमान, अगर आप सुप्रीम कोर्ट की पावर को कम करते हैं और एक की बजाय आप असल में एक सुप्रीम कोर्ट में 2 चीफ जस्टिस बिठा रहे हैं। अगर मैं इसकी एग्जांपल ऐसे दूं, मैं खुद काबीना का हिस्सा रहा हूं, मुझे पता है प्राइम मिनिस्टर हाउस में प्राइम मिनिस्टर पे कितना काम होता है। अगर ये तजवीज कोई ले आए कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के लिए कोई एक प्राइम मिनिस्टर होगा और दौरों के लिए और बाकी उमूर के लिए मुल्क में जितने होते हैं और बैरून मुल्क जाने के लिए और मुल्क के अंदर दौरों के लिए और सारी मीटिंग्स के लिए दूसरा, क्या 2 प्राइम मिनिस्टर चल सकते हैं? क्या एक फौज में 2 आर्मी चीफ चल सकते हैं? अच्छा मेरे पास अब टाइम जरा कम है, मैं लास्ट क्वेश्चन, 2 चीफ जस्टिस कैसे चल सकते हैं? ठीक है अली भाई, लास्ट क्वेश्चन। 15 अक्टूबर को अब एहतजाज की कॉल दी है, क्यों एहतजाज कर रहे हैं? एससीओ का इजलास हो रहा है, हमने तो देखा, ख्याल था कि शायद अभी एहतजाज नहीं होगा, लेकिन जिस दिन इजलास है उसी दिन डी चौक में एहतजाज की कॉल दे दी गई है। ठीक है रहमान साहब, मेरे से जाती तौर पे अगर पूछें तो हम सब ये कहेंगे कि एहतजाज नहीं होना चाहिए। ये सारे हमारे जो हैं ऑनरेबल मेहमान हैं और ये सिर्फ हुकूमत के नहीं, अपोजिशन के नहीं, पूरे मुल्क के मेहमान हैं और ये कामयाबी किसी हुकूमत की नहीं पूरी मुल्क की होगी। लेकिन अगर आप हमें दीवार से लगा रहे हैं, आज देखिए हमारे पास दूसरा फिर कोई ऑप्शन नहीं रह जाता। इसलिए हमारी पॉलिटिकल कमेटी, मैं उसका मेंबर तो नहीं हूं लेकिन उसका एलामिया अभी आया है थोड़ी देर पहले। अच्छा। तो उसमें ये फैसला हुआ है कि 15 को अगर इमरान खान साहब तक एक्सेस नहीं दी जाती। अच्छा, एक्सेस का मतलब ये नहीं है कि आप चेयरमैन गौहर और उमर यूब अपोजिशन लीडर सबको भिजवा दें, असद कैसर या मुझे। नो, आज हमारी पिटिशन हाई कोर्ट में लगी थी, आई वाज देयर, राजा साहब ने प्लीड किया। 2 बड़ी ही इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे, कोई पॉलिटिकल एंट्री नहीं मांग रहे थे। हम ये कह रहे थे कि उनकी सिस्टर नौरीन बीबी, नौरीन यादी साहबा हमारी माँ की उम्र की हैं, हाथ उनका टूटा हुआ है, बैठी हुई थी, एक वो और एक खान साहब के डॉक्टर शौकत खानम से 2 अशखास को एंट्री दें। कोई पॉलिटिकल बात नहीं होगी, सिर्फ ये तसल्ली हो कि उनकी सेहत ठीक है और ये जो चमगोइयां हैं वो जब रिजेक्ट हुआ है। तो आप मुझे बताएं हमारे पास क्या ऑप्शन रह गया? क्यों हमें इमरान खान तक एक्सेस नहीं दी जा रही है?
ٹھیک ہے، رائٹ، بہت شکریہ۔ علی محمد خان صاحب ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بلوچستان میں آج ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ دکی کے جو ایک مقامی کول کمپنی ہے، وہاں پر کوئلہ کانوں پر نامعلوم مسلح افراد نے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں 20 کان جاں بحق ہو گئے، 7 زخمی ہوئے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ کوئلے کی کانوں پر حملے میں اموات کی تعداد بڑھنے کا بھی خدشہ ہے۔ ایس ایچ او ہمایوں خان ناصر نے کہا ہے کہ مسلح افراد نے مزدوروں کو ٹولیوں کی شکل میں یکجا کر کے فائرنگ کی، جبکہ حملہ آوروں نے کوئلہ کانوں کی مشینری کو بھی جلا دیا۔ جو جاں بحق ہوئے مزدور، ان میں سے 2 کا تعلق افغانستان سے، 3 کا پشین، 1 کا کچلاک، 4 کا قلعہ سیف اللہ، 3 کا یوب اور 1 مزدور کا تعلق لورا لائی سے ہے، جبکہ زخمی ہونے والے کی تعداد بھی جو ہے وہ 7 بتائی جا رہی ہے۔ ڈسٹرکٹ چیئرمین کے مطابق حملے میں ہینڈ گرینیڈ اور راکٹ لانچر سمیت دیگر بڑے ہتھیار بھی استعمال ہوئے۔ اب یہ جو ہے وہ اس واقعے کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی رپورٹ جو ہے وہ مانگ لی ہے، وزیر داخلہ نے بھی اس کی مذمت کی ہے۔ بہرحال بلوچستان کے معاملات ایسے ہیں کہ ان کو دیکھا جانا چاہیے، یہ بڑے واقعات ہو رہے ہیں اور ان واقعات کا ہمیں اور وہاں پر جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس کا ایک مستقل حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔ رحمان اظہر کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔